सुल्तान रुकनुद्दीन बेबर्स एपिसोड नंबर 5। रुकनुद्दीन बेबर्स के एपिसोड नंबर 4 में आप देख चुके हैं कि सुल्तान बेबर्स ने हलाकू खान के सालार कतबूगा को कैसे ऐन जालूद के मुकाम पर एक फैसला कुन शिकस्त देकर मंगोलों की कमर तोड़ डाली थी। और मंगोल जिनके मुतालिक ये मशहूर था कि कोई उन्हें शिकस्त नहीं दे सकता, सुल्तान बेबर्स ने उन्हें शिकस्त देकर उन्हें अपने इबरतनाक अंजाम तक पहुंचा दिया। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि रुकनुद्दीन बेबर्स ने शाम और फ़लस्तीन के इलाकों में धुंधनाते फिर रहे मंगोलों को कैसे उन इलाकों से खदेड़ा, क्यों मिस्री उमराओं ने सुल्तान मलिक मुजफ्फर का कत्ल किया। मिस्र का सुल्तान बनने के बाद बेबर्स ने कौन कौन से कारनामे सर अंजाम दिए, कैसे सुल्तान बेबर्स ने खिलाफत अब्बासिया को फिर से बहाल किया जो कि बगदाद के तबाही के साथ ही ख़त्म हो गया था। हलाकू खान को अपने सालार कतबूगा की शिकस्त की खबर उस वक्त पहुंची जब वो अपने आबाई दश्त सहराए गोबी की तरफ जा रहा था और उसने तहिया कर लिया था कि सहराए गोबी से पलटकर वो मिस्र पर हमलावर होगा और मिस्र को निस्तो नाबूद करके रख देगा। दूसरी तरफ अमीर रुकनुद्दीन बेबर्स ने ऐन जालूद में मंगोलों को शिकस्त देकर उनकी कमर तोड़ कर रख दी थी, लेकिन उसका काम अभी ना मुकम्मल था, इसलिए कि मंगोलों को ऐन जालूद में शिकस्त देने के बावजूद वो देख रहा था कि हलब, हम्माद, दमिश्क और इस तरह और बहुत से मुसलमानों के शहरों में मंगोल धुंधनाते फिरते थे। अब रुकनुद्दीन बेबर्स अपने लश्कर के साथ हरकत में आया। एक तूफ़ानी यलगार में वो शाम के मुख्तलिफ शहरों में जो मंगोल थे उन पर हमलावर हुआ, उन्हें ताबड़तोड़ और लगातार शिकस्तें दी और उनको राह फरार इख्तियार करने पर मजबूर कर दिया। अपनी इस तूफ़ानी मुहिम में बेबर्स ने उन तमाम गद्दार मुसलमानों का भी खात्मा कर दिया जिन्होंने मुसलमानों के ख़िलाफ़ हमलावर हलाकू खान से ताउन किया था और उसकी कामयाबियों में उसके माविन साबित हुए थे। इस तरह चंद दिन के अंदर अंदर रुकनुद्दीन बेबर्स ने शाम के तमाम शहरों से मंगोलों का सफाया कर दिया। वो ये भी जानता था कि अनकरीब हलाकू खान पलटेगा और मुसलमानों से इंतकाम लेगा, लिहाजा वो भी अपने लश्कर की तादाद बढ़ाना चाहता था, लश्कर को मज़ीद मजबूत और मुस्तहकम करना चाहता था। लिहाजा अपने कुछ सालारों और लश्करियों को उसने अर्ज़े शाम में ही छोड़ा और ख़ुद वापस काहिरा की तरफ चला गया। काहिरा में उन दिनों नाखुशगवार वाक़या पेश आया, वो ये कि अमीर रुकनुद्दीन बेबर्स ने शाम और फ़लस्तीन से मंगोलों का कत्ले आम करके उनको निकाल बाहर किया तो मिस्र के सुल्तान मलिक मुजफ्फर ने एक शख्स बदरुद्दीन लोलो के बेटे अलाउद्दीन को हलब का हाकिम मुकर्रर कर दिया। चूँकि बगदाद पर हमले के वक्त बदरुद्दीन लोलो ने हलाकू का साथ दिया था, लिहाजा ये सूरत हाल देखते हुए बहुत से उमराए मलिक मुजफ्फर के ख़िलाफ़ हो गए, लिहाजा उन्होंने उसका खात्मा कर दिया और उसकी जगह रुकनुद्दीन बेबर्स को अपना सरबराह और सुल्तान मुंतखब कर लिया। इस तरह 17 ज़िलक़अदा हिजरी 585 सन 1260 को रुकनुद्दीन बेबर्स मिस्र का सुल्तान बना। उसकी तख्त नशीनी के ऐलान पर अहले मिस्र ने बड़े इत्मीनान और मुसर्रत का इजहार किया, इसलिए कि रुकनुद्दीन बेबर्स ने पहले मंसूरा और गिज़ा में फ्रांसीसियों के ख़िलाफ़ कामयाबियाँ हासिल करते हुए मिस्र की सियासत में नुमाया मुकाम हासिल कर लिया था और अब ऐन जालूद में मंगोलों को अजीम शान शिकस्त देकर वो तमाम आलम इस्लाम बिलखुसूस अहले मिस्र की आँख का तारा बन चुका था। चुनांचा जब उसे सुल्तान बनाया गया तो अहले मिस्र ने वालिहाना जोश व खरोश से न सिर्फ सुल्तान की हैसियत से उसका इस्तकबाल किया बल्कि उसकी दराज़े उम्र की दुआएं मांगी गई।
دراصل عین جالوت کی فتح نے مصر اور شام میں رکن الدین بیبرس کی ہر دل عزیزی کو اوج کمال تک پہنچا دیا تھا۔ مصر کے عوام سمجھتے تھے کہ بیبرس کے جذبہ جہاد، شجاعت اور اعلیٰ کردار کی بدولت انہیں کامیابیاں حاصل ہوئی ہیں، اور وہ یہ بھی خیال کرتے تھے کہ سلطان رکن الدین بیبرس ہی منگولوں اور صلیبیوں سے نپٹنے اور عوام کی امنگوں کو پورا کرنے کی صلاحیت رکھتا تھا۔ سلطان رکن الدین بیبرس کیونکہ پہلے غلام تھا، لہٰذا وہ خود اور اس کے بعد جس قدر اس کے جانشین ہوئے انہیں غلام یا مملوک فرما روا کہہ کر پکارا جاتا ہے۔ مصر کا سلطان بننے کے بعد بیبرس نے اپنا لقب ملک ظاہر رکھا، چنانچہ تاریخ کے اوراق میں سلطان کو زیادہ تر ملک الظاہر کے نام سے ہی یاد کیا گیا ہے۔ مصر کا سلطان بنتے ہی رکن الدین بیبرس نے سلطنت کے اندر تمام مفاسد کا قلعے کما کر کے رکھ دیا جو اس سے پہلے پیدا ہو چکے تھے، اور خصوصیت کے ساتھ ملک مظفر کے عہد حکومت میں پیدا ہوئے تھے۔ چنانچہ اس نے کسی تاخیر کے بغیر ہر قسم کے ناجائز ٹیکسوں اور محلات کو ختم کر دیا، تمام شراب خانوں، قزا خانوں اور قمار بازی کے اڈوں کو سختی کے ساتھ بند کروا دیا۔ تخت نشین ہونے کے بعد سلطان بیبرس کے سامنے اہم مسئلہ شام کو منگولوں کے خطروں سے محفوظ رکھنا تھا، کیونکہ خدشہ تھا کہ وہ عین جالوت کی شکست کا بدلہ لینے کے لیے کسی بھی وقت شام پر حملہ آور ہو سکتے تھے۔ اس کے ساتھ ہی وہ یہ بھی محسوس کرتا تھا کہ شام کی بقا کا انحصار مصر سے مکمل الحاق پر ہے، اور جب تک وہ تمام حکمران اور رؤسا جو شام میں متعدد چھوٹی چھوٹی املاک اور ریاستوں پر قابض تھے مصر کی بالادستی تسلیم نہیں کر لیتے، اس وقت تک شام ہمیشہ منگولوں اور صلیبیوں کے حملوں کے زد میں رہے گا۔ چنانچہ ان مسائل سے عہدہ برآ ہونے کے لیے اپنی تخت نشینی کے کچھ عرصے بعد وہ ایک طاقتور لشکر لے کر روانہ ہوا، شام میں داخل ہوا اور دمشق میں ایک اجلاس منعقد کر کے شام کے عمائدین اور اکابر کو اپنی بیعت کی دعوت دی۔ مسلمانوں کی خوش قسمتی کے شام کے لوگ بہت زیرک ثابت ہوئے، انہوں نے بلا تعمل ان کی اطاعت قبول کر لی، اور اس طرح سلطان صرف مصر ہی نہیں شام کا بھی سلطان بن گیا۔ شام کو اپنے ساتھ ملانے کے بعد سلطان بیبرس نے اہل شام کو مصر کے مساوی حکومت عطا کیے اور اعلان کیا کہ شام سلطنت اسلامیہ مصر کا دوسرا بازو ہے، اور دمشق اس متحدہ سلطنت کا دوسرا مرکز حکومت ہوگا۔ سلطان بیبرس نے شام کے بعض شہروں اور ریاستوں میں قدیم خاندانوں کی عمارت برقرار رکھی، لیکن ان پر یہ شرط عائد کی کہ مرکزی حکومت کے احکام اور آئین کے پابند ہوں گے۔ اس طرح شام بھی سلطان بیبرس کی مملکت کا ایک حصہ بن گیا۔ ان دنوں شام بڑی وسیع سلطنت تھی، اس لیے کہ شام میں اس وقت لبنان، اردن، فلسطین اور اسرائیل کے سارے علاقے شامل ہوا کرتے تھے۔ صرف بحیرہ روم کے کنارے کنارے نصرانیوں کے قبضے میں کچھ قلعے تھے۔ یہ سارے کام سر انجام دینے کے بعد سلطان بیبرس نے ہلاکو خان کا مقابلہ کرنے کی تیاریاں شروع کر دی۔ اس نے جہاں اپنے دفاع کو مضبوط کیا، وہاں اس نے اپنے لشکر کی تعداد بڑھائی۔ اس نے حلب شہر سے لے کر عراق تک تمام جنگلوں اور گھاس کے خطوں میں آگ لگوا دی تاکہ حملہ آور منگول آسانی سے پیش قدمی نہ کر سکے۔ یہ سارے انتظامات کرنے کے بعد ایک بار پھر سلطان بیبرس ارض شام سے مصر کی طرف چلا گیا تھا۔ شام سے واپس مصر جانے کے بعد سلطان بیبرس نے سب سے پہلے عباسی خلافت کو بحال کیا۔ ہلاکو خان کے ہاتھوں بغداد کی تباہی کے ساتھ ہی عباسی خلافت کا خاتمہ ہو گیا تھا۔ خلافت جیسی بھی تھی، ہر صورت میں وہ مسلمانان عالم کے نزدیک عمومی طور پر مرکز ملت کا درجہ رکھتی تھی۔ اس کے ختم ہو جانے سے مسلمان اپنی دینی اور سیاسی زندگی کے اندر گہرا کھلا محسوس کر رہے تھے۔ سلطان بیبرس بھی اس معاملے میں لوگوں کے جذبات سے بخوبی آگاہ تھا۔ چنانچہ برسر اقتدار آنے کے بعد اس نے مصمم ارادہ کر لیا تھا
کہ خلافت عباسیہ کا از سر نو استوار کیا جائے اور سردست اس کا مرکز قاہرہ ہی میں قائم کیا جائے۔ منگولوں کے ہاتھوں بغداد کی تباہی کے وقت ایک عباسی شہزادہ نام جس کا ابو القاسم تھا قید میں تھا۔ بعد میں ہنگاموں کے دوران جب بغداد کے قید خانوں سے بہت سے قیدی بھاگ نکلے تو شہزادہ بھی ان قیدیوں کے ساتھ بھاگ نکلا اور 3.5 سال تک گوشہ گمنامی میں پڑا رہا۔ اتفاق سے سلطان بیبرس کو اس کا جائے قیام کا علم ہو گیا، چنانچہ انہوں نے 10 سرکردہ آدمیوں کو بھیجا اور ابو القاسم کو مصر آنے کی دعوت دی۔ ابو القاسم نے مصر آنے کی دعوت قبول کر لی اور چند ساتھیوں کے ساتھ مصر میں داخل ہوا۔ مصر میں اس کا شاندار طریقے سے استقبال کیا گیا، شہر کو عالیشان انداز میں سجایا گیا۔ اس کے بعد سلطان بیبرس مصر کے قاضی القضاء کے علاوہ دوسرے اہم امراء اور منصبداروں نے بھی ابو القاسم کے ہاتھ بیعت کی۔ اس طرح پھر خلافت عباسیہ کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ مصر کے اندر سلطان بیبرس نے سکوں اور خطبوں میں نئے خلیفہ ابو القاسم کا نام جاری کیا۔